أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين. ماه رمضان کے 14 دن کے لئے اہل بیت اطہار علیہ السلام کی طرف سے یہ دعا بیان ہوئی ہے: اللهم لا تؤاخذني فيه بالعثرات وأكلني فيه من الخطايا والهفوات ولا تجعلني فيه غرضا للبلايا والآفات بعزتك يا عز المسلمين. اے خدایا، اس مہینے میں میری بے توجہیوں پر، میری غفلتوں پر میرا مؤاخذہ نہ فرما، اور اس مہینے میں میری لغزشوں اور میری غلطیوں کو کم کر دے. ولا تجعلنی فیہ غرضا للبلایا والآفات، اور اس مہینے میں مجھے مصیبتوں اور آفات کے سائے میں قرار نہ دے. تجھے تیری عزت کا واسطہ، اے مسلمانوں کی عزت. خاندان اہل بیت اطہار علیہ السلام کا طریقہ دعاؤں کو بیان کرنے میں یہ ہے کہ دعا پڑھنے والا مکمل توجہ کے ساتھ دعا پڑھ رہا ہوگا، دعا کے مفاہیم پہ توجہ دیتا ہوگا، اور جب وہ دعا کے مفہوم پہ توجہ دے گا تو اس کے سامنے ان دعاؤں کے ذریعے سے لائحہ عمل معین ہو جائے گا، زندگی گزارنے کا طریقہ کار معین ہو جائے گا. جو مانگ رہا ہے اس کو اپنے عمل میں بھی مانگے گا، صرف زبان سے نہیں کہے گا. آج ہم لوگ کی مشکلات میں سے ایک مشکل یہ ہے کہ ہم دعا کو زبان سے کہہ رہے ہیں اور چونکہ سمجھ ہی نہیں پا رہے تو عمل کی تو بات ہی نہیں آ سکتی. جبکہ دعا صرف پڑھنی نہیں ہے، مانگنی ہے، اور صرف مانگنی نہیں ہے، عمل بھی کرنا ہے. اس دعا میں کیا فرمایا ہے؟ فرماتے ہیں کہ رب اللہم لا تؤاخذنی فیہ بالعثرات، اے خدایا اس مہینے میں میری غفلتوں پر میرا مؤاخذہ نہ فرما. اثرات کا لفظ جو استعمال ہوا اس کا ایک مطلب فیصلہ نہ کرنا ہے، مثلا کسی کام کو اہمیت نہ دینا، کسی کام پر توجہ نہ دینا. ہماری زندگی کے اندر بہت قیمتی لمحات صرف اس وجہ سے گزر جاتے ہیں کہ ہم توجہ نہیں دیتے. بہت حساس موقعوں کے اوپر جب ہمیں مکمل توجہ دینی چاہیے، جب ہمیں اپنی زندگی کو کارآمد بنانے کے لیے بہت ہوشیار ہونا چاہیے، عین اس موقع پر ہم غفلتوں سے دوچار ہو جاتے ہیں، اور اس توجہ نہ دینے کے نتیجے میں پروردگار عالم کی نہیں مانوں کتنی برکتوں سے محروم ہو جاتے ہیں. بعض وقت ایسا ہوتا ہے نماز کا وقت داخل ہو گیا ہے، کچھ کر بھی نہیں رہے، بس اسی کچھ نہ کرنے میں اتنا وقت گزار دیں گے کہ اول وقت نماز کا ثواب ہمارے ہاتھ سے نکل جاتا ہے. زندگی میں ایسا بہت ہوتا ہے کہ صرف توجہ نہ دینے کی وجہ سے ہم مشکل میں پڑ جاتے ہیں، اللہ کی نعمتوں سے محروم رہ جاتے ہیں. اس دعا میں فرمایا گیا ہے اللہم لا تؤاخذنی فیہ بالعثرات. خداوند متعال سے دعا کی گئی کہ خدایا مجھے بے توجہی میں مبتلا نہ کر، فیصلہ نہ کرنے میں مبتلا نہ کر کہ میں اپنی زندگی صرف اس وجہ سے ضائع کر دوں کہ میں نے صحیح وقت پہ فیصلہ نہیں کیا، صحیح وقت پہ جو توجہ دینی چاہیے تھی وہ توجہ نہیں دی. ظاہر توجہ دے گا تو فیصلہ کرے گا. آپ کو اور ہمیں اپنی زندگی میں بہت غور کرنا ہوگا کہ ہم کن موقعوں پر
کیوں اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں بعض اوقات؟ یا بہتر کہوں نافرمانی میں نہیں بھی تو کم از کم کم عملی میں یا بے عملی میں کیوں مبتلا ہو جاتے ہیں؟ جبکہ ہم جانتے ہوتے ہیں کہ مثال کے طور پر یہ وقت حساس وقت ہے، ماہ رمضان ہے، عبادتوں کا وقت ہے، پھر بھی نہیں کر پاتے. شاید ایک عامل یہی عامل ہے، توجہ کا نہ ہونا. فیصلہ نہ کرنے کی حالت میں باقی رہ جاتے ہیں، جبکہ فیصلہ کر لینا چاہیے تھا لیکن نہیں کر پاتے. اللہ سے دعا کی گئی ہے کہ خدایا اس مشکل سے ہمیں بچا لے. وہ اکلنی فیہ من الخطایا والحفوات، انسان جو غلطیاں کر رہا ہوتا ہے وہ یا عمدن کرتا ہے یا غیر عمدی طور پر، یعنی یا جان بوجھ کر کرتا ہے یا بلا جانے بوجھے یوں ہی اس سے غلطی سرزد ہو جاتی ہے. خدا تعالیٰ سے دعا کی گئی کہ خدایا اکلنی فیہ من الخطایا والحفوات، میری لغزشوں اور خطاؤں کو اس دن کے اندر کم کر دے، اس ماہ مبارک رمضان میں کم کر دے. مجھے نہیں معلوم میں کتنی جگہوں پہ خطا کر رہا ہوتا ہوں اگر میں عمدن نہیں کرتا. پتہ نہیں آپ اور میں شاید توجہ بھی نہ رکھتے ہوں اور کوئی غلطی ہم سے ہو جائے. خدا نمتار سے دعا کی گئی ہے خدا ان غلطیوں کو ہم سے کم کر دے. اور کچھ واقعی ایسی غلطیاں ہیں کہ جو ہم جان بوجھ کر ارادے کے ساتھ انجام دے رہے ہوتے ہیں، ان کے بارے میں بھی دعا کی گئی ہے. مجموعی طور پر چاہا ہے زندگی مفید ہو جائے. آپ نے دیکھا ہے بعض انسانوں کی زندگی بہت مفید ہوتی ہے، ہزاروں لوگوں کو ہدایت دے رہے ہوتے ہیں، کوئی کتاب انہوں نے لکھی ہوتی ہے مثال کے طور پر، اس کتاب سے لوگوں کو ہدایت ملی ہے، کسی نے اپنے مال کو استعمال کیا ہے، ایسی کوئی مثلا عبادت گاہ بنا دی ہے، کوئی ایسا صدقہ جاریہ کر دیا ہے، مسلسل چلے چلے جا رہا ہے، یا کسی بچے کو اس نے پالا ہے، وہ بچہ پل گیا ہے، اس کے بعد اس نے معاشرے کی کوئی خدمت کی ہے، اللہ کے بندوں کے کام آیا ہے. کچھ کی زندگی میں بہت برکت ہوتی ہے. شاید خدا تعالیٰ سے اس دعا کے اندر یہی مانگا گیا ہے کہ خدایا میری لغزشوں کو کم کر دے، میری غلطیوں کو کم کر دے، سیدھے راستے پر چلوں، زندگی بابرکت بن جائے. ظاہر غلطیاں بڑھتی گئیں، لغزشیں بڑھتی گئیں تو پھر تو زندگی سیدھے راستے پہ نہیں رہے گی. بہت سارے انسانوں کی جو موجودہ مصیبتیں ہوتی ہیں وہ در حقیقت ان کی غلطیوں کا وہ ڈھیر ہے جو کئی سالوں میں جمع ہو جاتا ہے اور ان کو اس جگہ پہنچا دیتا ہے. اور غلطی کا ایک عجیب نظام ہے، جیسے خدا نے بتایا کہ برکتوں کا ایک نظام ہے، خدا ایک برکت دے آپ اسے صحیح فائدہ اٹھائیں اور برکتیں ملیں گی. غلطیوں کا بھی ایسا ہی ہے، ایک غلطی کی توبہ نہیں کی، استغفار نہیں کیا، دوسری غلطی ہوگی، تیسری غلطی، یہاں تک کہ انسان کی زندگی میں غلطیاں جمع ہونے لگتی ہیں. پھر اگر انسان جوانی میں ہو، لڑکپن میں ہو تو شاید اپنی غلطیوں کو جبران کرنے کا وقت ہوتا ہے، لیکن ظاہر انسان کی زندگی میں ایک وقت ایسا آتا ہے پھر جب وہ غلطیوں کی اصلاح نہیں کر سکتا. خاص کر روایت کے اندر لکھا ہے کہ جو انسان 40 سال سے زیادہ عمر کا ہو جائے پھر اس کی غلطیاں جم جاتی ہیں اس کی ذات کے اندر، پھر ان غلطیوں کو نکالنا بہت مشکل ہوتا ہے. اسی طریقے سے بعض اوقات ہم غلطی کرتے ہیں، دوسرے انسان متاثر ہو جاتے ہیں، ہم اپنی اصلاح کر لیتے ہیں لیکن جس کے دل کو ہم نے خراب کر دیا اب وہ کہاں صحیح ہوگا. اگر آپ توجہ دیں دیکھیں تو معاشرے کے اندر بہت ساری رشتہ داریاں، بہت سارے میاں بیوی کے تعلقات، مثلا اولاد کے ساتھ تعلقات اس وجہ سے خراب ہو جاتے ہیں کہ اب ہم ریئلائز کر رہے ہیں کہ ہم نے غلطی کی ہے لیکن اب دیر ہو چکی ہے. جس وقت ہمیں ریئلائز کرنا تھا وہ وقت تھا جب ہم طاقت میں تھے، اب جب ہم کمزور پڑے تو ہم نے ریئلائز کر لیا، اب سامنے والا اہمیت نہیں دیتا کیونکہ اب وہ طاقت میں ہے. ہمیں صحیح وقت پہ اپنی غلطیوں کو سمجھ لینا چاہیے، خاص کر اس وقت جب طاقت میں ہو، اس وقت ہمیں اپنی غلطیوں کو بہت اچھی طرح دیکھ لینا چاہیے. آج والدین بچوں کے ساتھ صحیح سلوک نہ کریں، اپنی جوانی کے اندر جب بچے ان کے ہاتھ میں ہیں نہیں معلوم کل جب بوڑھے ہو جائیں گے، بچے طاقتور ہوں گے، پھر وہاں نہیں معلوم کیا ہوگا. بہرحال غلطیوں کی طرف توجہ دینا بہت ضروری ہے. وہ اکلنی فی ہے من الخطایا والحفوات، اے پروردگار اس ماہ رمضان میں میری غلطیوں خطاؤں کو کم کر دے. ولا تجعلنی فی ہے غرضا للبلایا والآفات، اے خدایا اس ماہ رمضان میں مجھے مصیبتوں اور آفتوں کے سامنے قرار نہ دے. بعض انسان ایسے ہوتے ہیں کہ جب تک کسی مصیبت میں نہیں پڑتے اصلاح نہیں ہوتی، اس وقت خدا کی رحمت یہ ہوتی ہے انہیں مصیبت میں ڈال دیتا ہے. قرآن کریم میں ارشاد فرمایا
فرمایا ہم بعض قوموں کو اس لیے مصیبت میں ڈالتے ہیں تاکہ ہمارے پاس واپس آئیں، پھر بھی واپس نہیں آتے تو پھر ان کو ڈھیل دے دیتے ہیں، پھر ان کو چھوڑ دیتے ہیں، پھر وہ اپنی گمراہی میں بڑھتے چلے جاتے ہیں جب وہ سمجھتے ہیں کہ اب سب کچھ ان کے ہاتھ میں ہے، دفعتن اچانک اللہ کا عذاب ٹوٹ پڑتا ہے۔ بعض اوقات بلائیں اور مصیبتیں انسان کے لیے، انسان کو ہوشیار کرنے کے لیے ہیں، ایسے موقع پہ انسان کو چاہیے اپنی عقل کو کام میں لائے، اپنے شعور کو کام میں لائے، ان بلاؤں اور مصیبتوں کے اوپر جزا و فضا، شکوہ اور شکایت کرنے کے بجائے یہ دیکھنے کی کوشش کرے ان بلاؤں مصیبتوں کے پیچھے خدا مجھے کوئی پیغام تو نہیں دے رہا، پروردگار مجھے کسی چیز کے بارے میں ہوشیار تو نہیں کر رہا۔ اگر اس طرح سے سوچنے لگے خود بخود سیدھے راستے پر رہے گا۔ اور بعض یہ تو ایک قسم ہوتی ہے بلاؤں اور مصیبتوں کی، کچھ وہ مشکلات ہوتی ہیں اور مصیبتیں ہوتی ہیں جو انسان کے اعمال کا نتیجہ ہوتی ہیں، اس نے کچھ اعمال ایسے کیے ہیں اس کے نتیجے میں ایک مصیبت آنی ہے، پھر وہ مصیبت آ گئی، اب جھیلنا پڑے گی۔ اس سے بچنے کا ایک ہی راستہ تھا، عمل کی اصلاح کرنی تھی، عمل کی اصلاح نہ کروں، خدا سے کہوں خدا مصیبتیں نہ بھیج، میری اعمال کے، میرے اعمال کے کچھ نتائج ہیں، کچھ کانسیکوینسز ہیں، وہ تو اٹھانے پڑیں گے۔ جس طرح مادی دنیا کے اندر اگر ایک انسان زہر کھائے اور ڈاکٹر سے کہے ڈاکٹر میں زہر کھایا ہے، اب کچھ کرو کہ زہر اثر نہ کرے، اب زہر کھایا وہ تو اثر کرے گا۔ ہاں اگر زہر کی تاثیر اچانک نہیں تھی، مثلا ایک گھنٹے بعد تھی، پھر شاید کچھ ہو جائے، لیکن اگر فوری تاثیر کی چیز ہو تو اب تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح بعض گناہ ایسے ہیں، بعض اعمال ایسے ہیں، فوری تاثیر ہوتی ہے، انسان کے لیے سخت ہو جاتا ہے زندگی گزارنا۔ شیخ مرتضیٰ انصاری اعلیٰ پائے کے عارف ہیں، اعلیٰ پائے کے فقیہ ہیں، عراق میں زندگی گزارتے تھے، ایران کے شہر دسپول کے رہنے والے تھے، پھر عراق چلے گئے، وہاں زندگی گزارتے تھے۔ ایک موقع پہ کہیں سے گزر رہے تھے، کسی احمق انسان نے ان کو کچھ برا بھلا کہنا شروع کیا۔ شیخ مرتضیٰ انصاری متقی پرہیزگار تھے، وہ اس آدمی کے سامنے سے گزر گئے، کوئی جواب نہیں دیا۔ ایک آدمی ان سے کہنے لگا کہ آغا صاحب آپ بھی اسے کچھ کہیں۔ انہوں نے فرمایا نہیں، یہ میرے ساتھ حماقت کر رہا ہے، میں اسے کیوں کہوں۔ وہ آدمی بہت ہوشیار تھا، کہنا آغا اگر آپ نے اسے کچھ نہیں کہا خدا اس کو عذاب میں مبتلا کر دے گا، خدا آپ کے احترام کو محفوظ کرے گا۔ اب یہ باتیں کر ہی رہے تھے، دیکھا جس نے برا بھلا کہا تھا اچانک زمین پہ گرا، فالج ہو گیا۔ کچھ اعمال ایسے جن کی تاثیر فوری ہے۔ اس طرح ایک مرد مومن کی عزت کو سر بازار پامال کرنے کی کوشش کرنا خدا تعالیٰ کے نزدیک اہم ہے، مومن کی عزت۔ پروردگار اپنے بندے کے دفاع کے لیے خود آ جائے میدان میں، پھر کیا بچے گا۔ خدا سے دعا کی گئی، خدایا ولا تجعلنی فیہ غرضا للبلایا والآفات، بس مصیبتوں اور بلاؤں کی ایک قسم ہوتی ہے تنبیہ کرنے کے لیے، مصیبتوں اور بلاؤں کی ایک قسم ہوتی ہے انسان کو سزا دینے کے لیے، مصیبتوں اور بلاؤں کی ایک قسم ہوتی ہے آزمائش کے لیے۔ یہ خوبصورت ہیں، ایسی بلائیں خوبصورت ہیں جو انسان جان لے کہ پروردگار کی طرف سے یہ مصیبت آئی ہے میری آزمائش کے لیے۔ تینوں حالتوں میں جزا و فضا کرنا صحیح نہیں ہے، شکوہ و شکایت کرنا صحیح نہیں ہے، خدا تعالیٰ کے مقابلے میں اعتراض کرنا صحیح نہیں ہے۔ تینوں حالتوں میں پہلا کام تو یہ کرے، اپنے اعمال کے اوپر غور کرے، میں نے کوئی غلطی تو نہیں کی۔ یہ سختی کسی تنبیہ کے لیے تو نہیں ہے، کسی عذاب کے لیے تو نہیں ہے۔ اگر دیکھے نہیں میرے اعمال صحیح ہیں، میں نے کوئی غلطی نہیں کی، خلوص دل سے خدا تعالیٰ سے ہدایت مانگی، دیکھا کچھ نہیں ہے، پروردگار عالم کی طرف سے ایک مشکل آئی ہے، تو صبر کرے گا، پہلے ہوشیاری دکھائے گا، اپنے اعمال کو دیکھے گا، پھر صبر کرے گا۔ صبر کرے گا کہ اے خدا تو نے زندگی میں اتنی آسانیاں دی، اب اگر مشکل دیتا ہے تو میں تیار ہوں، میں اپنی زندگی کو دیکھوں، آپ اپنی زندگی کو دیکھیں، میری عمر مثلا کتنے سال ہے، اگر میں اس میں اللہ کی طرف سے آسانیوں کو دیکھوں تو دیکھوں کتنے سال ہیں جو آسانیوں میں گزرے۔ خدا تعالیٰ اب کسی مصیبت میں مبتلا کر دے جیسا اس کی مرضی، خدا ہمیں صابر بنائے مشکلات کے اندر، مصیبتوں کے اندر، خدا ہمیں با ایمان زندگی دے، با ایمان موت دے، اس دنیا سے ایمان کے ساتھ رخصت ہوں۔ ولا تجعلنی فیہ غرضا للبلایا والآفات، اے خدایا ہمیں
بلاؤں اور مصیبتوں سے محفوظ کر دے، بظاہر مطلب یہ ایسی بلاؤں اور مصیبتوں سے محفوظ کر دے پروردگار جو ہمارے غلط اعمال کے نتیجے میں آتی ہیں. تجھے تیری عزت کا واسطہ یا عز المسلمین، اے مسلمانوں کی عزت تجھے تیری عزت کا واسطہ. مسلمان کا احترام اللہ کے نام پر ہے، مسلمان کی کوئی عزت اس کے پیسے سے نہیں ہے، اس کی شہرت سے نہیں ہے، اس کی طاقت سے نہیں ہے، مسلمان کی عزت اللہ کی بندگی کے اندر ہے. نہیں معلوم کیوں کافر پہچانے یا نہیں پہچانے، مسلمان کیوں نہیں پہچانتا کہ اس کی عزت اللہ کی عزت ہے، اللہ کی بندگی میں ہے. فرمایا تجھے تیری عزت کا واسطہ ہے پروردگار. لا تؤاخذنی فیہ بالاثرات، اس ماہ مبارک میں مجھے بے عملی سے، بے توجہی سے محفوظ کر دے، اس میں مبتلا نہ کر، میری غلطیوں اور لغزشوں کو کم کر دے، مصیبتوں اور آفتوں کے مقابلے میں قرار نہ دے. بے عزت کا، تجھے تیری عزت کا واسطہ یا عز المسلمین، اے مسلمانوں کی عزت. پروردگار سے دعا کرتے ہیں، پروردگار تو ہمیں دعاؤں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے بہترین آوان و انصار میں قرار فرما.